गुजर ही जानी थी उम्र रवां रवानी से। क्या बात है भाई, वाह वाह। गुजर ही जानी थी उम्र रवां रवानी से, मगर जो मोड़ मिले तेरी मेहरबानी से। अजीब लोग हैं बस वाह वाह करते हैं। वाह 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 भाई, अजीब लोग हैं बस वाह वाह करते हैं, कोई सबक नहीं लेते मेरी कहानी से। वाह भाई, वाह वाह वाह। अजीब लोग हैं, वाह। अजीब लोग हैं बस वाह वाह करते हैं। शुक्रिया। अजीब लोग हैं बस वाह वाह करते हैं, कोई सबक नहीं लेते मेरी कहानी से। ये शहर वो है जहां काम चल पड़ा उसका। वाह। ये शहर वो है जहां काम चल पड़ा उसका, कि जिसने काम लिया है गलत बयानी से। क्या बात है, वाह वाह भाई वाह। ये शहर वो है जहां काम चल पड़ा उसका, कि जिसने काम लिया है गलत बयानी से। और गली में खेलते बच्चों को देखकर ये लगा। वाह भाई, गली में खेलते बच्चों को देखकर ये लगा, जमीन पे फूल खिले हों कुछ आसमानी से। वाह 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 भाई, वाह वाह। गली में खेलते बच्चों को, शुक्रिया, गली में खेलते बच्चों को देखकर ये लगा, जमीन पे फूल खिले हों कुछ आसमानी से। और मैं एक दिन में ही बूढ़ा सा हो गया हूं वसी। मैं एक दिन में ही बूढ़ा सा हो गया हूं वसी। उलझ पड़ा है तेरा गम मेरी जवानी से। वाह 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 भाई, वाह वाह वाह। जो अहले दश्त को वीरानियां मिली हुई हैं, नसीब वाले हैं आसानियां मिली हुई हैं। भाई वाह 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 भाई वाह। जो अहले दश्त को वीरानियां, शुक्रिया फादर, जो अहले दश्त को वीरानियां मिली हुई हैं, शुक्रिया, नसीब वाले हैं आसानियां मिली हुई हैं। मैं मीरो गालिबो इकबाल के कबीले से हूँ। वाह वाह, शुक्रिया। मैं मीरो गालिबो इकबाल के कबीले से हूँ, मुझे तो विरसे में हैरानियां मिली हुई हैं। क्या बात है, क्या अच्छा शेर है भाई, वाह वाह भाई वाह, क्या उम्दा है। फिर पढ़िए, वाह वाह। शुक्रिया भाई वाह, क्या उम्दा है, वाह वाह वाह। फिजाई साहब जज़ाकल्लाह। वाह, शुक्रिया। जो अहले दश्त को वीरानियां मिली हुई हैं, नसीब वाले हैं आसानियां मिली हुई हैं। मैं मीरो गालिबो इकबाल के कबीले से हूँ। मैं मीरो गालिबो इकबाल के कबीले से हूँ, मुझे तो विरसे में हैरानियां मिली हुई हैं। शुक्रिया जज़ाकल्लाह। कई अंदाज हैं वहशत के बयाबानी में। वाह। कई अंदाज हैं वहशत के बयाबानी में, पर नहीं हमसा कोई चाक गिरे बानी में। वाह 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 भाई वाह। कई अंदाज हैं वहशत के बयाबानी में, शुक्रिया। कई अंदाज हैं वहशत के बयाबानी में, पर नहीं हमसा कोई। ये फवाद भाई ज्यादा मजा लेंगे इसका, वाह, है ना। कई अंदाज हैं वहशत के बयाबानी में, पर नहीं हमसा कोई चाक गिरे बानी में। ये नौजवान बैठे हैं, इनके काम आएगा ये शेर, कि हो ही जाती है बेटा, हो ही जाती है कोई बात, चलो जाने दो। हो ही जाती है कोई बात, चलो जाने दो। आदमी क्या नहीं कह जाता परेशानी में। वाह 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 भाई, वाह वाह वाह। हो ही जाती है कोई बात, चलो जाने दो। आदमी क्या नहीं कह जाता परेशानी में। कैसे समझाऊं कि गुस्से में वो क्या लगती थी। क्या बात है भाई, वाह वाह भाई वाह। कैसे समझाऊं, आज समझा दें आप। कैसे समझाऊं अब्बास भाई, कैसे समझाऊं कि गुस्से में वो क्या लगती थी। आग लगते हुए देखी है कभी पानी में। वाह भाई, वाह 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 वाह। आग लगते हुए देखी है कभी वाह पानी में। कैसे समझाऊं कि गुस्से में वो क्या लगती थी। आग लगते हुए देखी है कभी पानी में। शुक्रिया बेटा। मैं जॉन भाई का जिक्र हो रहा था, गजल पिछले दिनों मैंने कही, और ना करके भी हम अगर कोई डायरेक्ट कोई चीज जॉन भाई की जमीन पे नहीं भी गई, तब भी हम सब सीख रहे होते हैं। हमारे बड़े हैं, और मुझे शकील को और हमारी यानी कि हम जो सीनियर्स बैठे हैं, जो हम जूनियर्स हैं, हमको तो ये फख्र हासिल है कि इसी शहर में हमने बेशुमार मरतबा जॉन भाई के साथ महफिलें की, उनके साथ पढ़ा। तो पता नहीं क्यों मुझे, चूंकि वो तानीस का जो सीगा है वो जॉन भाई बहुत अच्छा इस्तेमाल करते थे, शायद ये वजह है। तो मैं जब भी कही तो मुझे जॉन भाई बहुत याद आए, तो आज ये उन्हीं की नजर है।
ہے نا عباس بھائی؟ عباس کو دیکھو کیسا اچھا لگ رہا ہے. آنکھوں آنکھوں سے میرے دل میں اتر سکتی تھیں، آنکھوں آنکھوں سے میرے دل میں اتر سکتی تھیں، تم کسی وقت بھی یہ معجزہ کر سکتی تھیں. واہ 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 بھائی واہ واہ کیا بات ہے بھائی واہ واہ. شکریہ شاہ جی، تھینک یو. آنکھوں آنکھوں سے میرے دل میں اتر سکتی تھیں، تم کسی وقت بھی یہ معجزہ کر سکتی تھیں. شعر سنیے گا. آنکھوں آنکھوں سے میرے دل میں اتر سکتی تھیں، تم کسی وقت بھی یہ معجزہ کر سکتی تھی. مجھ سے ملنا تھا میرا ہونا تھا ورنہ اس روز. واہ واہ واہ. مجھ سے ملنا تھا میرا ہونا تھا ورنہ اس روز تم کسی اور گلی سے بھی گزر سکتی تھی. واہ بھائی واہ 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 وسیع شاہ صاحب واہ واہ کیا اچھا ہے بھائی واہ واہ واہ. مجھ سے ملنا تھا واہ واہ بھائی واہ. مجھ سے ملنا تھا میرا ہونا تھا ورنہ واہ واہ. مجھ سے ملنا تھا میرا ہونا تھا ورنہ اس روز تم کسی اور گلی سے بھی گزر سکتی تھی. اور یہ تو یار جان بھائی کی نظر کر ہی دیتے ہیں کہ ہاں میں پاگل بھی ہوں بیکار بھی آوارہ بھی. ہاں میں پاگل بھی ہوں بیکار بھی آوارہ بھی، تم یہی بات محبت سے بھی کر سکتی تھی. واہ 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 بھائی واہ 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 بھائی واہ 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 کیا بات ہے بھائی واہ. ہاں میں پاگل بھی ہوں بیکار بھی آوارہ بھی، تم یہی بات محبت سے بھی کر سکتی تھی. اور پاؤں کے چھالے رقیبوں سے کہیں بہتر ہے. اب یہ صرف آگے بالکل جو اگلی صف میں ہے نا ان کے لیے ہے. واہ. پاؤں کے چھالے رقیبوں سے کہیں بہتر ہیں، تم اگر چاہتی گاڑی سے اتر سکتی تھی. کیا بات ہے واہ واہ بھائی واہ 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 واہ. پاؤں کے شکریہ. پاؤں کے چھالے رقیبوں سے کہیں بہتر ہیں، واہ. تم اگر چاہتی گاڑی سے اتر سکتی تھی. شاہزادی کا اگر خوف نہ ہوتا ان کو، واہ. شاہزادی کا اگر خوف نہ ہوتا ان کو، یہ کنیزیں بھی ذرا اور سنور سکتی. کیا بات ہے واہ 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 بھائی واہ واہ وسیع شاہ واہ کیا اچھا ہے بھائی کیا اچھا بھائی. پھر پڑھیے شاہزادی کا. واہ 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 شاہزادی کا بھائی کیا اچھا ہے واہ. شاہزادی کا اگر خوف نہ ہوتا ان کو، شکریہ. شاہزادی کا اگر خوف نہ ہوتا ان کو، باز بھائی یہ کنیزیں بھی ذرا اور سمر سکتی تھی. اگین جان بھائی کا ایک شعر ہے، اس پہ مجھے وہ عمار اور میں اکثر ڈسکس کرتے تھے، بل میں الگ اس کے اوپر ہے. مگر جان بھائی کی خیر کیا بات ہے، تو ہم نے ایک طرح سے ان کی یاد میں چونکہ کہی تھی کہ چھپکلی سے تو تمہیں خوف بہت آتا تھا. واہ واہ. چھپکلی محمود بھائی، چھپکلی سے تو تمہیں خوف بہت آتا تھا. ارے سگے ہجراں سے بھی تم ایسے ہی ڈر سکتی تھی. واہ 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 بھائی واہ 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 بھائی واہ. چھپکلی سے تو تمہیں خوف بہت آتا تھا. شکریہ. واہ واہ. چھپکلی سے تو تمہیں خوف بہت آتا تھا، سگے ہجراں سے بھی تم ایسے ہی ڈر سکتی تھی. ہاں میں پاگل بھی ہوں بیکار بھی آوارہ بھی، تم یہی بات محبت سے بھی کر سکتی تھی. واہ واہ کیا بات ہے بھائی. شکریہ بیٹا. کیا بات. تھینک یو بیٹا. آخر میں آپ کو غزل سناؤں گا، اس کا ردیف ہے فریب تھا. آپ لوگ جانتے ہیں کیا کرنا ہے، دو کام کرنے ہیں. فریب تھا کہنا ہے، پھر اس میں گم نہیں ہونا. فریب تھا کہ فوراً بات تالی بجا دینی ہے. دنیا فریب تھی غم دنیا فریب تھا. واہ واہ. دنیا فریب تھی غم دنیا فریب تھا. کیا کہنے سچ پوچھئے تو سارا تماشا. فریب تھا. دنیا فریب تھی غم دنیا فریب تھا. سچ پوچھئے تو سارا تماشا. خلقت کو ہر فریب سے دلوائیں گے نجات. واہ. خلقت کو ہر فریب سے دلوائیں گے نجات. جو لگ رہا تھا شہر میں نعرہ، فریب تھا. واہ واہ. اس شخص کی خاموشیاں ایک چال تھی فقط. واہ. اس شخص کی خاموشیاں چال تھی فقط. ایک چال تھی فقط. چپ توڑ کے وہ جب کبھی بولا. فریب تھا. واہ. شکریہ. اور جس کو میں سمجھ نہ سکا نیک تھا وہ شخص. واہ. جس کو میں سمجھ نہ سکا نیک تھا وہ شخص. جس کو میں ذرا سا بھی سمجھا. فریب تھا. واہ واہ. جس کو شکریہ بیٹا. جس کو میں سمجھ نہ سکا نیک تھا وہ شخص. واہ. جس کو میں ذرا سا بھی سمجھا فریب تھا. فریب تھا. آیا اور آ کے جھٹ سے میرے پاؤں پڑ گیا. واہ.
آیا اور آ کے جھٹ سے میرے پاؤں پڑ گیا پاؤں پڑ گیا. مدت کے بعد اس کا یہ تازہ فریب تھا. واہ وہ واہ بال گال آنکھیں وہ ڈمپل وہ تل وہ ہونٹ. واہ پکاسو کیا تصویر بنائے گا جو شاعر بناتا ہے. واہ وہ بال جب آپ خود بنائیے اپنی پینٹنگ. وہ بال گال آنکھیں وہ ڈمپل وہ تل وہ ہونٹ. وہ بال گال آنکھیں وہ ڈمپل وہ تل وہ ہونٹ کیسے تجھے بتائیں کہ کیا کیا. فریب تھا. واہ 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 بھائی اور واہ. تو شکریہ. اور تو جانتا نہیں ہے ابھی زندگی کو یار. واہ تو جانتا نہیں ہے ابھی زندگی کو یار. اس کا تیرے فریب میں آنا. فریب تھا. بہت بہت شکریہ.